अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शरक से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को भी बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से ये कुल कायनात है। आज जो पंजाब असम्बली के अंदर शोर शराबा हुआ, जिस तरह एजेंडे की कॉपियां फाड़ी गई हैं और जिस तरह से हमने देखा है कि अता तरर साहब और राना सनाउल्लाह साहब की गैलरी में प्रेजेंस थी, बहुत सारे सवालात को जन्म देता है। गो कि इनका कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, लेकिन आज एक सवाल का जवाब देना बनता है कि क्या इमरान खान साहब की अपनी सफ़ों के अंदर भी मीर जाफर और मीर सादिक मौजूद हैं। मैं इस पॉइंट के ऊपर आऊंगा इस व्लॉग के आखिर में, लेकिन उससे पहले हम बात कर लेते हैं कुर्रा अर्ज के ऊपर वाक़े एक ऐसे मुल्क की जहां पर इक़दाम कत्ल करने वाला, यानी जिसने कत्ल का इक़दाम किया है, यानी जिसने किसी पर कातलाना हमला किया है, यानी जिसने किसी के ऊपर फायर खोला है, वो उस शख्स के ऊपर जिसके ऊपर हमला किया गया है, ये अदालत से रिक्वेस्ट कर रहा है कि उसका पॉलीग्राफिक टेस्ट कराया जाए कि वो गोली लगने के हवाले से सच बोल रहा है या झूठ बोल रहा है। ये कुर्रा अर्ज के ऊपर एक ऐसा गोला है, एक ऐसा खित्ता है जिसमें ये हो सकता है, क्योंकि अक्यूज्ड को तो हर तरह का राइट है। लेकिन इस सारे सिनेरियो में आप ये भूल जाइए कि जिसने कातलाना हमला किया, जिसने फायर खोला, जिसने किसी के लिए इक़दाम कत्ल जैसा कदम उठाया, उसको आप 2 मिनट के अंदर भूल जाएंगे। और दिस इज अनफॉर्चुनेट। मतलब हमारे यहां ब्रिटिश लॉ है जिसमें एक्यूज्ड को तमाम तर फेवर मिलती है, उसको राइट होता है अपने आप की अपने मामलात की एक्सप्लेनेशन का, अपने आप को बचाने का। बड़ी अच्छी बात है, लेकिन इस सारी गुफ्तगू के अंदर सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज यह है कि एक ऐसा मुलजिम जिसकी वीडियो मौजूद है फायर करने की, जो एडमिट कर रहा है कि मैंने फायर किया है, उससे बड़ा मामला उसके लिए यह है, उस मुलजिम यानी नवीद के लिए, कि इमरान खान साहब गोली लगने के हवाले से सच बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। और भाई तू इतना बड़ा कांड करता, नीचे से खड़े होकर तूने फायर किया, तेरी वीडियो बनी, तूने खुद एडमिट किया, इस बात को एडमिट किया कि हां मैंने फायर किया, मुझे किसी ने ट्रेन नहीं किया, मुझे ऐसा लगा कि मुझे ऐसा करना चाहिए। अपने आप को कह रहा था कि हां मुझे लगता है कि खान साहब जो है मजहबी मामलात के ऊपर इस तरह बात करते थे। तो भाई तूने सब कुछ जब एडमिट कर लिया है, तो तुम्हें यह क्लियर करवाने की जरूरत क्यों पेश आ रही है कि इमरान साहब को गोली लगी थी या नहीं लगी थी? भाई नहीं लगी, 1 मिनट के लिए, 1 मिनट के लिए नहीं लगी। क्या तुमने कातलाना हमला किया था या नहीं किया था? ये सारी चीजें जब कोर्ट के अंदर वकला जाएंगे तो इसके ऊपर जरा होगी, दलाइल देंगे। लेकिन मुझे लगता है कि ये एक ऐसा टर्निंग पॉइंट है जिसके अंदर खान साहब के पॉलीग्राफिक टेस्ट को लेकर मामलात को उलझाया जाएगा, और इस हद तक उलझाया जाएगा कि इसके अंदर से कुछ ना निकले। ये मेरी अंडरस्टैंडिंग है, आप इसको किसी तरह से भी ले। पाकिस्तान के अंदर हमने बहुत, देखिए पाकिस्तान के अंदर मामला इंसाफ की एक तारीख है और इंसाफ के वाकयात की एक तारीख है। हमने चीजों को रिवर्स होते देखा है। मैंने अपने केस में देखा है कि नजर कुछ और हो रहा था और हो कुछ और रहा होता था। शाहजेब कत्ल केस के अंदर आप देख लें, नूर मुकद्दम के मामले के अंदर आप देख लें, इसके अलावा रेमंड डेविस केस के अंदर आप देख लें, बेनजीर भुट्टो शहीद मोहतरमा के ऊपर जो बम हमला हुआ था, खुदकुश हमला, उसको आप देख लें, गुलाम मुर्तजा भुट्टो का जो कत्ल हुआ उसके अंदर आप देख लें, दीगर मामलात के अंदर देख लें, तो हम देखते हैं कि केस की जो तफ्तीश होती है या उसकी जो तहकीक होती है, उसका रुख मोड़ा जाता है और उसमें फिर फायदा अल्टीमेटली अक्यूज्ड को होता है। हमारे एक दोस्त, बड़े नादिर हमारे दोस्त थे, बोल टीवी से ही वाबस्ता थे, उस वक्त मैं बोल में नहीं होता था, मुरीद अब्बास। उस बेचारे का मर्डर हुआ, उसके बाद तकरीबन 2 साल तक तो फर्द जुर्म ही आयद नहीं हुई, यानी केस सुनने की इब्तदा ही नहीं हो सकी। और जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड हम कहते हैं ना, तो उसकी इब्तदा ही नहीं हो सकी। और जब हुई तो बहुत सारी चीजें ऐसी होना शुरू हुई कि उसकी बेवा को हरास किया जाने लगा, परेशान किया जाने लगा, और फिर चीजें टर्न होती होती पता नहीं कहां से कहां पहुंच गई। तो ये पाकिस्तान के अंदर निजाम इंसाफ की एक तारीख है। ऐसे नहीं हमारा नंबर 130 पे चला गया, बट ये मैंने पहली दफा सुना है कि कत्ल का जो मुलजिम है, यानी जिसके ऊपर इक़दाम कत्ल का पूरा इल्जाम है और वो इकबाल जुर्म वीडियो के ऊपर कर चुका है,
وہ وکٹم کے حوالے سے درخواست دے رہا ہے کہ اس وکٹم کو گولی لگی ہے نہیں لگی, اس کا پہلے پولیگرافک ٹیسٹ کرا, پہلے تیرا نا پولیگرافک ٹیسٹ کرائیے کہ تو ماریا سی یا مار کے نہیں ماریا سی, کدے کہنے تے ماریا سی. یہ جو ہے نا بڑا ایک پرابلم ہے, یہ پاکستان کے اندر ہو سکتا ہے اور کہیں نہیں ہو سکتا. یہ بڑا افسوسناک ہے. بہرحال اس کے پاس پورا رائٹ ہے, ٹیکنیکلی پورا رائٹ ہے, بٹ یہ میرے لیے ایک اچنبے کی بات ہے. مجھے لگا کہ اس کے اوپر بات کرنی چاہیے, تو آئی ایم ہیئر ٹو اسپیک آن دس. اچھا اب آگے جاتے ہیں جی. عمران خان صاحب کی صفوں میں میر جعفر میر صادق. آج ایک انتہائی امپورٹنٹ انٹرویو رات کو ایئر ہوگا 11 بجے, نیشنل ڈبیٹ. آپ لوگ ویسے پوچھ بھی رہے تھے کہ میں اتنے دن سے چھٹیوں پہ تھا, تو کہیں میں چلا تو نہیں گیا ہو بھائی, میں ادھر ہی ہوں. میں چھٹیوں پہ تھا, میں نے اینول ویکیشنز لی ایک ہفتے کی, اور اس کے بعد آج سے میرا شو دوبارہ سے ری سٹارٹ ہونے لگا. رات 11 بجے شیخ رشید صاحب ہیں, انہوں نے بڑے انکشافات کیے ہیں. انہوں نے کہا ہے کہ چودھری شجاعت میری نظر میں چودھری پرویز الہی سے زیادہ قابل اعتماد ہے. تو آف دا ریکارڈ میں آپ کو بتاؤں کہ جو میری ڈسکشن ان سے ہوئی, اس سے میں نے جو امپریشن لیا, اس امپریشن کے مطابق خود خان صاحب کی اپنی صفوں کے اندر بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کو آپ میر جعفر میر صادق کہہ سکتے ہیں, جو کہ صحیح مشورہ نہیں دے رہے, حالات اور واقعات کا صحیح اندازہ نہیں لگا رہے. تو اس میں ایک صاحب تو وہ ہے جو ان کے اتحادی ہیں, چودھری پرویز الہی صاحب. وہ کبھی نہیں چاہیں گے کہ اعتماد کا ووٹ ہو اور اسمبلی تحلیل ہونے والا عمران خان صاحب کا جو خواب ہے وہ پورا ہو سکے. پنجاب بڑا امپورٹنٹ ہے, اور پنجاب کے اندر یہ ٹھک ٹھک لگی رہنی ہے. اس میں اعتماد کے ووٹ تو کجا, حالات یہ ہوں گے کہ مزید برنگ اختگی کی طرف جائیں گے. پتہ چلا کچھ دن بعد چودھری پرویز الہی صاحب وزیر اعلیٰ تو ہیں, لیکن پی ڈی ایم کے وزیر اعلیٰ ہیں. آپ دیکھیں کہ بی اے پی پیپلز پارٹی میں شامل ہو رہی ہے. چودھری محمد سرور, آپ فصلی بٹیروں کو دیکھیے گا, آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ آل دا فصلی بٹیراز. جیسے ہی الیکشن کا ٹائم آنا ہے یا حکومت بننے کا ٹائم آنا ہے, انہوں نے پارٹیاں بدلنا شروع کر دینی. یہ ہے پاکستان کی سیاست. جوڑ توڑ کی سیاست پوری دنیا میں ہوتی ہے, پاکستان میں بد اخلاقی کی سیاست ہوتی ہے. کروڑ ہا روپے دے کے آپ لوگوں کی جو ہمدردیاں ہیں وہ خریدتے ہیں, کروڑ ہا روپے دے کے آپ لوگوں کی ذہن سازی کرتے ہیں, اور ان کی جو ان کی محبتیں ہیں یا ان کی سروسز ہیں ان کو اپنی طرف موڑ لیا جاتا ہے صرف پیسہ دے کے. اور یہ انگوٹھا ٹیک ہے. ان میں سے اکثر ایسے ہیں جن کی ایجوکیشن اتنی زیادہ نہیں ہے, لیکن عوام کو بیوقوف بننا پڑتا ہے, اور آپ کو ہمیشہ سے نعرہ لگانا پڑتا ہے ووٹ کو عزت دو کا, کون کس کو کس طرح بچائے گا اس کا. یہ ساری چیزیں ہم بچپن سے دیکھتے آ رہے ہیں, ابھی ہمیں پھر دیکھنی پڑ رہی ہیں. چودھری محمد سرور صاحب کی ملاقات ہوئی ہے سابق گورنر احمد محمود صاحب سے اور یوسف رضا گیلانی ان کے صاحبزادے سے. یعنی رخ ان کا پیپلز پارٹی اور نون لوگ, ان دونوں میں سے جو بھی ان کو سمجھ میں آئے گی اس کو جوائن کرنے کا. اسی طرح سے بی اے پی پیپلز پارٹی کی طرف تمام رخ ہو گیا اس کے رہنماؤں کا. کراچی کے اندر ٹسوری زرداری نیکسس سے ایک نئی جماعت مارز وجود میں آ رہی ہے, اور نون لیگ کی کوشش ہے کہ پنجاب کے اندر توڑا جائے تحریک انصاف کو, توڑ کے اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے کسی طرح اس میں سے ایک نئی جماعت, ایک نئی پار ابھاری جائے. دیکھیں پنجاب ڈیسیژن میکر ہے پورے پاکستان میں ہونے والے جو بھی چینجز ہوں گے اس کا. تو پنجاب کے اندر خان صاحب کی صفوں میں جو میر جعفر میر صادق ہوں گے وہ یقیناً ڈینٹ پہنچائیں گے. وہ 4-5 نام ہیں, ایک میں نے لے دیا, مجھے بطور اتحادی وہ لگتا ہے کہ وہ خان صاحب کو صرف اوپر سے ان کے ساتھ دینے کی بات کر رہے ہیں, بادی النظر میں اندر سے ان کی نیت کچھ اور ہے. ان کا نہیں ہے کوئی ارادہ یہاں سے جانے کا, اور نہ ہی یہ حکومت چھوڑنے کا. ان کو شاید آگے موقع ملے بھی نہ. لائک وائز از دا کیس ان فیڈریشن, وہاں پر اسمبلیاں تحلیل تو دور کی بات, وہ استعفیٰ قبول کرنے کو تیار نہیں ہے. تو اوور آل جو سینیریو ڈیولپ ہو رہا ہے اس میں ایک پکچر ہے, اور پکچر یہ ہے کہ خان صاحب کسی بھی صورت اس 13 جماعتی اتحاد کو اور وہ جو ان کے پیچھے بیٹھے ہیں ان کو قابل قبول نہیں ہے. ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں آپ کو عمران خان صاحب کے ممکنہ طور پر نااہل ہونے کے حوالے سے کچھ خبریں ملے. ہو سکتا ہے انتخابات سے پہلے ایسا کچھ ہو, اور انتخابات کے دوران جو ایک لیگل پروسیس ہو اس کے اندر لنگر آن ہوتا جائے اور خان صاحب اس میں انتخابات میں حصہ نہ لے پائیں, اور بعد میں کہیں 2-3 سال بعد ان کو کلیئر کیا جائے یا کلیئر نہ کیا جائے, تو کم از کم ایسا ہو کہ لگے کہ وہ بھی ہیں, ہی از پارٹ آف دا پالیٹکس.
لیکن وہ پانی سر سے گزر چکا ہو. اور پھر اگین پاکستان کی پالیٹکس کے اندر 2/3 میجورٹی والا سین تو مجھے بالکل نظر نہیں آتا. اب بھی جو حکومت بنے گی وہ بڑی ہنگ قسم کی، مخلوط قسم کی اور بڑی کمزور قسم کی حکومت ہوگی، تاکہ اسی طرح سے بیساکھیوں کا سہارا لے کر پیاں چلتی رہی ہے حکومت، اور اس کے بعد جو بھی مورد الزام ٹھہرایا جا سکے بڑی آسانی سے ٹھہرایا جا سکے. تو جمہور جو ہے، جمہوریت کی بنیادی طاقت تصور کیا جاتا ہے، لیکن پاکستان کے اندر جمہور کا حال یہ ہے کہ وہ ایک آٹے کے تھیلے کے پیچھے دوسرے کا مرڈر کر رہا ہے خدا نخواستہ، اور آٹے کے تھیلے کے پیچھے واویلا مچا ہوا ہے. بلوچستان کے اندر سے جو ویژولز آئے ہیں انتہائی افسوسناک ہیں، اور اسی طرح سے پنجاب یا ساؤتھ پنجاب کے اندر سے جو ویژولز آئے ہیں، ایون سندھ لاڑکانہ کے اندر سے، وہ انتہائی افسوسناک ہیں. تو اب اس وقت ڈیفالٹ ہونے کا جو خدشہ ہے وہ تو اپنی جگہ پر برقرار ہے، لیکن جو ملک کی معاشی صورتحال بن چکی ہے وہ بڑی سیریس ہے. اللہ نہ کرے کہ پاکستان ڈیفالٹ کی طرف جائے، ہم سب کی دعا ہے، لیکن جو کنڈیشن بن گئی ہے اس میں سے نکلنا اتنا آسان نہیں ہے. میرا خیال سے یہ جو اسحاق ڈار صاحب فرما رہے تھے نا کہ کمرشل بینکس کا پیسہ ہمارا ہے، میرے خیال سے اگر آپ پاکستان کے 10 سے 12 خاندانوں کے پیسے کو اپنا پیسہ کہہ کر 2 منٹ کے لیے چپ ہو جائے نا، تو پاکستان ڈیفالٹ کے خدشے سے بچ جائے گا، اور پاکستان کی معیشت بھی بہت اوپر چلی جائے گی. یہ ایک مخلصانہ مشورہ ہے، بجائے اس کے کہ آپ عوام کے پیسے کے اوپر نظر رکھ کر بیٹھیں. آج کے ولاگ سے اتنا ہی. سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن ہٹ کیجئے، دعا میں یاد رکھیے. اور اگین اس چینل کی جو ارننگ ہے وہ اسپیشل پرسنس کو جاتی ہے. تھینک یو.